अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छे से होंगे और सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेकंड की उर्दू किताब का पहला वाला सबक हमुद। ठीक है, आपकी उर्दू बुक जो है वो चेंज हो चुकी है। ठीक है, और आज जो आपका उर्दू का सिलेबस है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। और उर्दू का नाम है आबिशार। आबिशार क्लास दूसरी, ठीक है, उर्दू की दूसरी किताब। पहले आपकी बारिस्तान उर्दू हुआ करती थी, उसके अंदर जो सबक थे वो आप चेंज हो चुके हैं। अब आपकी उर्दू का नाम है आबिशार। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूं कि आपके कौन कौन से सबक हैं। यहाँ पे आप सबसे पहले देख लीजिए, हमुद है, दूसरा सबक है मेरी बहन, फिर तीसरा इसी तरह आओ पौधे लगाए, हमारा वतन, वक्त की कदर। ठीक है, ये आप देख सकते हैं सच का सबक। ये सारे सबक आपको पढ़ने हैं। तो आज की इस वीडियो में हम पहला सबक पढ़ने जा रहे हैं हमुद। हम आज पढ़ने वाले हैं और उसके बाद इसके सवाल और जवाबात भी हम करने वाले हैं। ठीक है, इसी वीडियो के आखिर में सवालों के जवाबात भी दिखाए जाएंगे और इस सबक को पढ़ा भी जाएगा। बस आपको क्या करना है, वीडियोस एंड तक देखनी है, अच्छे से समझने की कोशिश करनी है। वीडियोस अगर अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आप एक टीचर हैं तो अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी यहाँ से अच्छे से पढ़ सके। तो चलिए शुरू करते हैं। हमुद। हमुद एक ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाती है, जिसमें खुदा की तारीफ़ की जाती है। ठीक है, तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। कहते हैं तारीफ़ है उस खुदा की, उस परवरदिगार की जिसने इस जहां को बनाया, जिसने इस दुनिया को बनाया है। कहते हैं कैसी, देखो कैसी, कितनी खूबसूरत ज़मीं बनाई है और कितना खूबसूरत आसमान बनाया है। पाँव तले बिछाया क्या खूब फर्श खाकी, और सर पर लाजवर्दी एक साइबा बनाया। कहते हैं पाँव तले यानी कि अपने पैरों के नीचे उन्होंने हमारे लिए खूब फर्श खाकी बिछाई है। फर्श खाकी किसको कहते हैं? मिट्टी का फर्श, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। ठीक है, जिससे सुरूर और सुकून मिलता है। और सर पे लाजवर्दी एक साइबा बनाया, और सर के ऊपर एक नीले कलर का साइबा बनाया। लाजवर्दी का मतलब होता है नीले रंग का। ठीक है, नीले रंग का साइबा बनाया। नीले लाजवर्दी साइबा से मुराद आसमान है। ठीक है, सब्ज कलर का आसमान। मिट्टी से बेल बूटे क्या खुशनुमा उगाए, पहना के सब्ज खल्लत उनको जवां बनाया। कहते हैं मिट्टी से देखो कितने खूबसूरत बेल बूटे और कितने खुशनुमा बेल बूटे उगाए, कितनी छोटे छोटे पौधे पेड़ उगाए हैं, और पहना के सब्ज खल्लत उनको जवां बनाया। कहते हैं उनको सब्ज खल्लत पहना के उनको जवां बनाया है। खल्लत किसको कहते हैं? जो सिला हुआ कपड़ा हो, मतलब जो कहीं जगहों पे फटा हो और फिर सिला गया हो। तो इसी तरह से हम देखते हैं पेड़ पौधे, जैसे जब दूर से देखते हैं बहुत सारे पेड़ होते हैं, ऐसा लगता है कि उन्होंने एक खिल्लत पहना हुआ है। सब्ज खिल्लत यानी कि सब्ज कपड़ा पहना हुआ है, और कितने खूबसूरत लग रहे होते हैं। मेवे लगाए क्या क्या खुश जायका रसीले, चखने से जिनके मुझको शीरीं दहां बनाया। कहते हैं क्या खूबसूरत मेवे लगाए हैं जो खुश जायका और रसीले हैं, जिनको खाने से बहुत ही स्वाद मिलता है, बहुत ही मज़ा आता है। ठीक है, खुश जायका है, जायका कहते हैं मज़े को, और रसीले हैं। चखने से जिनके मुझको शीरीं दहां बनाया। कहते हैं इनके चखने से मुझको शीरीं दहां बनाया। शीरीं दहां मतलब मीठी बोली बोलने वाला। जब मीठी चीज़ खाएंगे तो मीठा ही बोलेंगे। ठीक है, खुश रंग और खुशबू गुल फूल हैं खिलाए, इस खाक के खंडर को क्या गुलिस्तां बनाया। खुश रंग और खुशबू गुल, खुश रंग यानी कि बहुत ही अच्छा दिखने वाला, और खुशबू गुल, और जिनसे बहुत ही अच्छी महक आ रही हो, खुशबू आ रही हो। फूल हैं खिलाए, ये फूल खिलाए हैं जो जिनका रंग भी अच्छा है और जिनकी खुशबू भी महक भी अच्छी है। वो किन्होंने खिलाए हैं, किन्होंने उनको बनाया है? वो अल्लाह ने ही बनाया है। तो अल्लाह की तारीफ़ की जा रही है कि इन सब का परवरदिगार, इन सब का खालिक तू ही है। इस खाक के खंडर को क्या गुलिस्तां बनाया। जो ये मिट्टी का खंडर था, खाक माने मिट्टी, मिट्टी का जो खंडर था, वीरान ज़मीन थी, इसको गुलिस्तान बनाया, इसको एक बाग बनाया है। ठीक है, जो कि एक लहलहाता चहचहाता बाग, जिसको देख के सुकून मिलता है, तसल्ली मिलती है, सुरूर मिलता है। ठीक है, चैन मिलता है, ये अल्लाह ने बनाया है। ठीक है, ये नज़म थी जिसमें, ये हमुद थी जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की गई है, और ये नज़म लिखी हुई थी इस्माइल मीरठी ने। मैं फिर से एक बार इसको पढ़ देता हूँ ताकि आपको अगर कहीं पे पढ़ने में दिक्कत आ रही हो तो आप अच्छे से उसको पढ़ सको। तारीफ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। पाँव तले बिछाया क्या खूब फर्श खाकी, और सर पे लाजवर्दी एक साइबा बनाया। मिट्टी से बेल बूटे क्या खुशनुमा उगाए, पहना के सब्ज खल्लत उनको जवां बनाया। मेवे लगाए क्या क्या खुश जायका रसीले, चखने से जिनके मुझको शीरीं दहां बनाया।
خوش رنگ اور خوشبو گل پھول ہیں کھلائے، اس خاک کے کھنڈر کو کیا گلستان بنایا۔ تو چلیے بچوں اب ہم کرتے ہیں اس کے سوال و جوابات۔ پڑھیے اور سمجھیے۔ سب سے پہلے الفاظ مانے ہیں، یہ آپ کو یاد کرنے ہیں۔ جہاں کا مطلب ہوتا ہے دنیا، فرش خاکی مطلب زمین، لاجوردی کا مطلب ہوتا ہے نیلا، خلت کا مطلب ہوتا ہے سلا ہوا لباس، خوش ذائقہ یعنی کہ مزیدار، شیریں کا مطلب ہوتا ہے میٹھا، کھنڈر کا مطلب ہوتا ہے بوسیدہ عمارت کے آثار، اور خاک کا مطلب ہوتا ہے مٹی۔ کھنڈر مطلب بوسیدہ جو ٹوٹ گئی بلڈنگ ہو، اس کے جو وہاں پہ بچے ہوئے حصے ہوتے ہیں، آثار ہوتے ہیں، اس کو کھنڈر کہتے ہیں، اور خاک کا مطلب مٹی ہے۔ اب یہ اساتذہ کے لیے ہدایت ہے کہ تصویروں کے ذریعے بچوں سے نظم کے بارے میں بات چیت کیجیے، بچوں کو بلند آواز میں نظم پڑھنے کا موقع دیں۔ ایک تو تصویریں دکھانی ہے بچوں کو، اور نظم کے بارے میں بات چیت کرنی ہے، اور بچوں کو بلند آواز میں نظم پڑھنے کا موقع دینا ہے۔ تو چلیے ہمارے سوال و جوابات جو آپ کو لکھنے ہیں کاپی کے اوپر یاد کرنے ہیں۔ پہلا سوچیے اور بتائیے۔ پہلا سوال ہے اس جہاں کو کس نے بنایا ہے؟ اس کا چھوٹا سا جواب ہے اس جہاں کو خدا نے بنایا ہے۔ دوسرا سوال، لاجوردی رنگ کس کا ہے؟ جواب ہے لاجوردی رنگ خدا نے آسمان کا بنایا ہے۔ لاجوردی رنگ کس نے بنایا؟ خدا نے بنایا، اور کس کا ہے؟ آسمان کا، یعنی کہ لاجوردی کا مطلب ہوتا ہے نا نیلا، لاجوردی رنگ خدا نے آسمان کا بنایا ہے۔ بیل بوٹے کہاں سے اگتے ہیں؟ بیل بوٹے زمین سے اگتے ہیں۔ اس کا جواب کیا ہے؟ بیل بوٹے زمین سے اگتے ہیں۔ چوتھا سوال ہے اس نظم میں کس کی تعریفیں کی گئی ہیں؟ تو آپ کو پتہ ہی ہے جس نظم میں خدا کی تعریفیں کی گئی ہوں اسے حمد کہتے ہیں، اور سبق کا نام ہی حمد تھا۔ تو اس نظم میں خدا کی تعریفیں کی گئی ہیں۔ کس کی تعریفیں کی گئی ہیں؟ خدا کی۔ خالی جگہوں میں مناسب لفظ لکھیے، ٹھیک ہے؟ زمین، لاجوردی، سبز، خدا، پاؤں، جہاں، ان لفظوں سے ہمیں ان خالی جگہوں کو پر کرنا ہے۔ تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، پاؤں تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی، اور سر پہ لاجوردی ایک صاحباں بنایا، زمین سے بیل بوٹے کیا خوش نما اگائے، پہنا کے سبز خلت ان کو جمع بنایا۔ ٹھیک ہے، یہ تھی خالی جگہیں، اور آگے بڑھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے حصہ الف کو حصہ بے کے صحیح جوڑ سے ملائیے۔ یہاں جو الفاظ ہیں ہمیں ان والے الفاظوں کے ساتھ ملانے ہیں، ٹھیک ہے؟ جن سے ملیں گے ان سے ہمیں ملانے ہیں۔ جہاں کا مطلب ہوتا ہے دنیا، تو یہ ملے گا دنیا کے ساتھ۔ شیریں کا مطلب ہوتا ہے میٹھا، ٹھیک ہے؟ خاک کا مطلب ہوتا ہے مٹی، اور لاجوردی کا مطلب ہوتا ہے نیلا، اور بیل بوٹے کا مطلب پودے اور درخت۔ اگلا سوال ہے ہم آواز الفاظ کو جوڑیے۔ جو ہم آواز الفاظ ہوں گے جن کی ایک جیسی آواز آ رہی ہوگی ان کو جوڑنا ہے۔ جہاں، کہاں، ٹھیک ہے؟ آگے پھر پاؤں، چھاؤں، فرش، عرش، بیل، تیل، رنگ، دنگ، لگائے، جگائے۔ یہ آپ کو ملا لینے ایسے ہی، ٹھیک ہے؟ آپ ویڈیو کو پاز کر کے لکھ لیجئے، یا پھر آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں۔ چلیے دائیں سے بائیں اور اوپر سے نیچے حروف کو جوڑ کر 5 الفاظ بنائے۔ ٹھیک ہے، دائیں سے بائیں یا پھر اوپر سے نیچے آپ کو یہ الفاظ جوڑنے، 5 الفاظ بنانے۔ ٹھیک ہے، مثال ایک الفاظ وہیں سے دیا ہوا ہے، نیم یہ واو یہ ہوتا ہے میوے، تو میوے لکھا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر یہ ایک بنے گا کھائے لام ان تے ہوتا ہے کھلت۔ ٹھیک ہے، پھر ایک اور ایسے بنے گا کھائے الف کیف یہ ہوتا ہے کھاکی، آپ کو لکھنا ہے۔ پھر یہاں ایسے بھی بن سکتا ہے عین یہ نون کے ہوتا ہے اینک، اینک یہاں پہ لکھ سکتے ہیں، اور تے لام یہی ہوتا ہے تتلی۔ مثال کے مطابق بے جوڑ لفظ کو پہچان کر لکھیے۔ ٹھیک ہے، مثال دیکھیے، پھر جو بے جوڑ ہوگا، جو ملتا نہیں ہوگا ان کے ساتھ، اس کو ہمیں الگ کر کے لکھنا ہے۔ یہاں پہ پہلے کیا لکھا ہوا ہے؟ پھول، پھل، ناؤ اور پودا۔ دیکھیے اس میں سے ناؤ جو ہے ان کے ساتھ نہیں مل رہا ہے۔ پھول، پھل، پودا یہ تینوں مٹی کے اندر اگتے ہیں، ناؤ جو ہوتی ہے پانی میں چلتی ہے، تو ناؤ کو ہمیں باہر نکالنا ہوگا۔ ایسے ہی کان، آنکھ، کان، گاڑی، ہاتھ۔ دیکھو آنکھ، کان اور ہاتھ جو ہیں یہ جسم کے حصے ہیں، لیکن گاڑی جسم کا حصہ نہیں ہے، تو گاڑی کو باہر نکالنا ہے، گاڑی الگ سے لکھنی ہے۔ رات، نیند، بستر، پتھر۔ دیکھو رات کے وقت ہم نیند کرتے ہیں بستر کے اوپر، تو پتھر سے اسے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، تو پتھر باہر آ جائے گا۔ بھائی، بہن، ماں، پہاڑ۔ تو یہ تینوں جو ہیں یہ رشتے ہیں، ماں، بھائی اور بہن، لیکن پہاڑ یہ رشتے میں نہیں آتا ہے، تو یہ ایک الگ سی چیز ہے، تو پہاڑ کو باہر نکالیں گے۔ چائے، کھانا، پانی، لاٹھی۔ دیکھو یہ 3 چیزیں جو ہیں، پہلی 3 چیزیں یہ کھانے پینے کی ہیں، چائے، کھانا، پانی، یہ مطلب پیٹ پوجا کرنے کی چیزیں ہیں۔ لاٹھی بھی کھاتا ہے انسان، لیکن یہ بات یاد رہے کہ یہ تبھی کھاتا ہے جب کوئی غلطی کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ تو ضروری ہے، چائے، کھانا، پانی، یہ تو ضروری ہے انسان کے لیے۔ اور یہاں پہ جو الگ نکلنے والی چیز ہے وہ لاٹھی ہے، تو لاٹھی کو باہر نکالنا پڑے گا، ٹھیک؟
اور لاسٹ میں اپنی پسند کی کوئی بھی تصویر بنائیں، جو بھی آپ کو آتا ہے بنانا آپ بنا سکتے ہیں۔ اس طرح سے ہمارا جو پہلا سبق ہے یہ ہوا ہمارا کمپلیٹ۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیے، کیونکہ اس چینل کو آپ کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔